ایم کیو ایم پی رابطہ کمیٹی کا کہنا ہے پاکستان میں طالبان دہشت گردوں کے سب سے بڑے معاون اور مددگار مولانا عبدالعزیز کو فوراً گرفتار کیا جائے. رابطہ کمیٹی نے اپنے اعلان کے امام مولانا عبدالعزیز کی جانب سے ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کو ویڈیو پیغام میں دی جانے والی دھمکی کی شدید الفاظ میں مذمت کی. اپنے بیان میں رابطہ کمیٹی نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے الطاف حسین کو دی جانے والی دھمکی کا فی الفور نوٹس لیا جائے اور مولانا عبدالعزیز کو گرفتار کر کے سخت کارروائی کی جائے. ان کا کہنا تھا کہ اگر مولانا عبدالعزیز کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی تو سانحہ پشاور کے شہدا کا خون ہمیں معاف نہیں کرے گا. ایم رابطہ کمیٹی نے مولانا عبدالعزیز کی جانب سے الطاف حسین کو دی جانے والی دھمکی کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے ان کی گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے. ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ مولانا عبدالعزیز صفات طالبان دہشت گردوں کے سب سے بڑے حامی اور ان کے معاون و مددگار ہیں. رابطہ کمیٹی کا کہنا تھا کہ بچوں کے قتل عام اور اساتذہ کے قتل عام کو درست اور جائز قرار دینے والے مولانا عبدالعزیز کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی تو سانحہ پشاور کے شہدا کا خون ہمیں معاف نہیں کرے گا.